फाइनली फैशन डिजाइनिंग का प्रैक्टिकल सिलेबस आ गया। जी हाँ, आपके प्रैक्टिकल लाजमी होंगे। 9 क्लास में फैशन डिजाइनिंग का प्रैक्टिकल लाजमी होगा 35 नंबर का, और 10 क्लास में आपका बाकी सब्जेक्ट्स जो हैं, अगर कोई है तो कम्युनिकेशन स्किल्स उसका होगा। लेकिन 9 क्लास में आपका एक सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा और वो सब्जेक्ट है फैशन डिजाइनिंग। ये फैक्टर ने नोटिफिकेशन जो दिया है ये 8 तारीख, मतलब 8 जनवरी 2026 को दिया है। ठीक है, 2026 में 8 तारीख जनवरी की 8 जनवरी 2026 में आपका ये प्रैक्टिकल सिलेबस आया। ठीक है, ये तो हेल्थ साइंस का है, और ये आपका क्या फैशन डिजाइनिंग का सब कुछ मैं आपको फैशन डिजाइनिंग के प्रैक्टिकल सिलेबस के बारे में बताने जा रहा हूँ। कैसा इसका मॉडल पेपर होगा, मतलब कि इसका पेपर किस तरह का होगा, इसका आपके सिलेबस में कौन कौन से सवाल आते हैं, कौन कौन से प्रैक्टिकल के सवाल आते हैं, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। वीडियो को लाइक आपने लाजमी करना है, चैनल को सब्सक्राइब आपने लाजमी से करना है। ये है फैशन डिजाइनिंग की पेयरिंग स्कीम। जैसे आपका पेपर की पेयरिंग स्कीम है कि इस जगह से आपके सवाल आता है, उसी तरह ये यहाँ पर बताया गया कि आपका जो प्रैक्टिकल है वो कहाँ से आएगा। और पैटर्न इसका अलहदा से एक पूरा सिलेबस प्रैक्टिकल का दिया है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले बता दूं, आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल। जैसे ही आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान, सबसे पहले आपके सामने आ जाएगा। इसको आपने ओपन करना है, वीडियोस में जाना है, यहाँ पर आपके तमाम लेक्चर्स जो हैं वो मौजूद है। ठीक है, ये फैशन डिजाइनिंग, नीचे देखेंगे ये भी फैशन डिजाइनिंग कम्युनिकेशन के भी हैं, और ये डेट शीट के बारे में भी आपको मैंने अपडेट दी है। और अगर आप प्ले लिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर आपको फैशन डिजाइनिंग के तमाम लेक्चर मिल जाएंगे, कंप्यूटर साइंस टैग के भी लेक्चर मिल जाएंगे। तो यहाँ से इसको अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है इस तरह का नजर आ रहा होगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ब्लैक कलर का नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे मज़ीद वीडियोस मिलती रहे। वीडियो को लाइक आपने लाजमी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी से करना है। और व्हाट्सएप चैनल को आपने लाजमी से ज्वाइन करना है, उसमें आपकी फुल तैयारी करवाई जाएगी, तमाम अपडेट्स आपको व्हाट्सएप चैनल में मिल जाएंगी। व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको पहले कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आपने लाजमी से ज्वाइन करना है। ठीक है, अब बात करते हैं पेयरिंग स्कीम फैशन डिजाइनिंग की, इसके मॉडल पेपर्स और सारे सवालात। ठीक है, सबसे पहले तो आपको बता दूं इसका जो होगा वो 35 नंबर का फैशन डिजाइनिंग का पेपर होगा। 2 घंटे आपके पास टाइम होगा इसको करने के लिए। और यहाँ पर है अटेम्प्ट एनी 2 प्रैक्टिकल्स फ्रॉम द फॉलोइंग। इन दोनों में से आपने एक प्रैक्टिकल करना है, और एक प्रैक्टिकल के आपको 12 नंबर दिए जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर दिया गया 1 प्रैक्टिकल विल बी गिवन फ्रॉम यूनिट नंबर 1 टू यूनिट नंबर 3, प्रैक्टिकल 1 to 9। मतलब कि आपके पहले जो 3 यूनिट है और उन 3 यूनिट में से जो पहले 9 प्रैक्टिकल हैं उनमें से आपका ये वाला जो है ये प्रैक्टिकल आना है। और ये आपको सारे प्रैक्टिकल 1 से 9 या 1 से 31 तक ये कहाँ पर है वो भी मैं आपके साथ अभी शेयर करने जा रहा हूँ। ठीक है, वीडियो को आपने आखिर तक देखना है और लाइक लाजमी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी करना है, व्हाट्सएप चैनल को भी आपने लाजमी से ज्वाइन करना है। ठीक है, और ये आपका प्रैक्टिकल ये है, इसमें या फिर आपने ये करना है और या फिर वो ये वाला ऊपर वाला करना है। ठीक है, और ये 10 से 15 के दरमियान आपको दूसरा प्रैक्टिकल दिया जाएगा। प्रैक्टिकल नंबर आपके सिलेबस में टोटल 31 प्रैक्टिकल है, और यहाँ पर लिखा है कि 10 से 15 के दरमियान प्रैक्टिकल में से आपका ये पहला प्रैक्टिकल आएगा। ठीक है, ए और बी पार्ट आपने या ए करना है या बी करना है, और इसके आपको 12 नंबर दिए जाएंगे। ठीक है, मैं आपको बता दूं कि न्यू एक स्पेशल ऑफर चल रही है जिसमें आपको मिलता है 30% डिस्काउंट और फ्री होम डिलीवरी और 9 क्लास टेक ग्रुप्स की बुक्स। ठीक है, जिसमें हमारे पास आईसीटी, कंप्यूटर साइंस, टेक, फैशन डिजाइनिंग, कम्युनिकेशन स्किल्स एंड पर्सनल ग्रूमिंग, आईसीटी की प्रैक्टिकल बुक और फैशन डिजाइनिंग की प्रैक्टिकल बुक भी अवेलेबल है। अगर आप इनको ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं 1970 और इस पर 344 14 36 961 की बुक्स में आपको क्या मिलता है। प्रैक्टिकल को छोड़कर फैशन डिजाइनिंग, कम्युनिकेशन स्किल्स और कंप्यूटर साइंस टेक में आपको मिलते हैं एमसीक्यू, शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन, एक्स्ट्रा गैस क्वेश्चन, तमाम एक्सरसाइज का सॉल्यूशन, मॉडल पेपर्स एंड गैस पेपर्स आपको की बुक्स में मिलते हैं। और प्रैक्टिकल की बुक्स में आपको मुकम्मल गाइड किया गया कि आपने प्रैक्टिकल कैसे परफॉर्म करना है, आपको क्या क्या चीजें चाहिए, किस तरह करना है। अगर डायग्राम बनानी है तो इस तरह की बनानी है, डायग्राम पे दी गई है, सब कुछ दिया गया है जो कि आपको
ڈائیگرام کے علاوہ سب کچھ بتایا گیا، سب کچھ آپ کی فل پریکٹیکل کی تیاری کروائی گئی ہے اس کی بک میں۔ اگر آپ اس سے تیاری کریں گے تو آپ کے 35 میں سے 35 نمبر آئیں گے فیشن ڈیزائننگ کے پریکٹیکل میں سے۔ فیشن ڈیزائننگ پریکٹیکل کی بک اگر آپ آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوسرے سوالات جو ہے، یہ کویشچن نمبر 2 اس کا جو پریکٹیکل ہے، یہ یا تو دوسرے سوال کا اے پارٹ کرنا ہے یا آپ نے بی پارٹ کرنا ہے، اور اس کے آپ کو 12 نمبر ملیں گے، اور یہ 16 سے 26 کے درمیان ہوگا آپ کا، اور یہ آپ کا بی جو ہے پارٹ یہ 25 سے 31 کے درمیان آپ کا آئے گا پریکٹیکل کویشچن نمبر، وہ میں آگے آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں۔ تو this section will consist of checking practical notebooks and conducting revise the details as ٹھیک ہے۔ جو آپ کی پریکٹیکل نوٹ بک ہوگی یہ آپ نے خود اپنے ہاتھ سے لکھنی، ٹھیک، کیسے اپنے ہاتھ سے، کسی یا اسٹڈی ود عدنان کی ان کو نہیں دینی، آپ نے اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی دینی ہے، اس کے آپ کو 6 نمبر ملیں گے، اور آپ نے اپنی کیسے تیار کرنی ہے نوٹ بک وہ بھی ہماری آپ کی بک میں بتایا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ سب کچھ مطلب کہ آپ کا یہ پریکٹیکل کے پیپر کے بارے میں بتایا گیا۔ پھر ہے ریوائز، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ زبانی سوالات آپ سے زبانی پوچھ سکتے ہیں کہ مطلب آپ نے ایک پریکٹیکل کیا ہے، فور ایگزامپل آپ نے ایک سوئی میں دھاگا ڈال کر ایک ٹانکا لگایا ہے، تو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ نے یہ دھاگا سوئی میں کیسے ڈالا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں ریوائز، اور یہ آپ کو 5 نمبر کا ہوگا۔ یہ ٹوٹل آپ کے 12 24 اور 6 کتنے ہوں گے 30 اور 5 35 نمبر آپ کے پورے ہو گئے، اور اگر آپ 35 میں سے 35 نمبر لینا چاہتے ہیں تو اسٹڈی ود عدنان کے فیشن ڈیزائننگ کے پریکٹیکل کی بک آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ بورڈ میں ایک نمبر ضروری ہوتا ہے، ایک نمبر سے پاس بھی اسٹوڈنٹس ہو جاتے ہیں، ایک نمبر سے فیل بھی ہو جاتے ہیں، ایک نمبر سے ٹاپ بھی ہو جاتا ہے، اور ایک نمبر سے سیکنڈ پوزیشن بھی آ سکتی ہے۔ تو یہ تو پھر 35 نمبر کا سوال ہے، تو اگر یہ آپ 35 نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں، ٹاپ کرنا چاہتے ہیں، تو اسٹڈی ود عدنان کے فیشن ڈیزائننگ کی بک آرڈر کریں، اور فیشن ڈیزائننگ کی دوسری جو ہے آپ کی بک، اس کی بک بھی ہمارے پاس موجود ہے، کمیونیکیشن سکلز کی بھی موجود ہے، کمپیوٹر سائنس ٹیک کی بھی موجود ہے، ان کو آرڈر کرنے کے لیے آپ ان نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں آپ کے پریکٹیکل ماڈل پیپر کی، اس کے بعد بات کرتے ہیں آپ کے پریکٹیکل کویشچن کے سلیبس کی۔ تو یہ آپ کا پریکٹیکل ماڈل پیپر ہے فور فیشن ڈیزائننگ کلاس 9، اسی طرح ہے یہ اپنے 2 میں سے ایک پریکٹیکل کرنا، draw any 5 types of line using fashion patterns and shape any 2 basic geometric shapes, circle, square and triangle showing light and dark tones۔ تو یا پھر آپ نے یہ کرنا ہے یا پھر آپ نے یہ کرنا ہے، اور ان میں سے اگر آپ کوئی بھی کریں گے تو اس کے آپ کو 12 نمبر ملیں گے۔ دوسرا یہ ہے، اس بار پریکٹیکل بہت سخت سے ہونے، تو اس لیے کی بک سے آپ نے لازمی سے تیاری کرنی ہے تاکہ آپ کے 35 میں سے 35 نمبر آئیں، اور واٹس ایپ چینل کو بھی آپ نے لازمی سے جوائن کرنا ہے، اس میں آپ کو تمام اپڈیٹس اینڈ انفارمیشن ملتی رہے گی۔ تو یہ دوسرا سوال ہے، اسی طرح ٹھیک ہے، ڈرائی بیسک، اور یہ سارا میں آپ کو آگے سلیبس شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ یہ پریکٹیکل نوٹ بک آپ نے اس ایگزامنر کو دیں، وہ آپ کا 6 نمبر لگا دے گا، ویئر وائس آپ سے وہ سوالات پوچھے گا، اس کے بھی 5 نمبر آپ کے پکے ہو جائیں گے۔ یہ سب کچھ آپ نے کیسے کرنا ہے، آپ سب کچھ کی بک میں موجود ہے پریکٹیکل کی۔ اب لسٹ آف پریکٹیکلز فیشن ڈیزائننگ فور کلاس 9، اور یہ آپ کا سلیبس ہے پریکٹیکل یونٹ نمبر 1 میں آپ کے ٹوٹل سلیبس میں صرف اور صرف 2 پریکٹیکلز ہیں۔ ایک تو یہ کریٹ اے ویژول پریزنٹیشن بورڈ شوکیسنگ دی کلچرل یونٹی آف ایچ پروونس ان پنجاب، سیکنڈ ہے ڈیولپ اے پریزنٹیشن بورڈ کمپیئرنگ ساؤتھ ایشین اینڈ ویسٹرن فیشن۔ یہ سارا کچھ آپ کو ملے گا ہماری کی بک میں۔ تو بتایا ہے کہ آرڈر کر سکتے ہیں 344 14 36 961 واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے، یا 319 70 20 988۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، نیکسٹ آپ کا یونٹ نمبر 2 میں ٹوٹل پریکٹیکل جو ہے یہ 5 ہے، 3 سے 7 تک، اور یہ آپ کا ہے تیسرا یونٹ جس میں آپ کا پریکٹیکل ہیں 2 8 اور 9 کریٹ کالج یوزنگ ڈفرنٹ لائنس اینڈ شیپس 25 شیپس پیٹرنس، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا کچھ آپ کو ہماری کی بک میں ملتا ہے۔ ہسٹوریکل اسپیکٹس آف فیشن ڈیزائن، یہ آپ کے کتنے ہیں 1 2 3 4
کرافٹس آف پاکستان، اس میں سے یہ پریکٹیکلز ہیں. اس کے بعد یہ ہیں 16، یہ سارے پریکٹیکلز کے نمبر لکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اور آپ کے سلیبس میں ٹوٹل 31 پریکٹیکلز ہیں، اور ان 31 پریکٹیکلز میں سے آپ کا پیپر بنے گا. اور وہاں پر اوپر پیڈنگ اسکیم بھی دی ہوئی ہے. یہاں پر پھر نیکسٹ آئی سی ٹی کا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. لیکن آپ کو فیشن ڈیزائننگ کا صرف اور صرف 9 کلاس میں آپ کو فیشن ڈیزائننگ کا پریکٹیکل ہونا ہے، باقی سبجیکٹ کا آپ کا 10 کلاس میں ہوگا. اور یہ اس کا سب سے زیادہ نمبر والا جو پریکٹیکل ہے وہ فیشن ڈیزائننگ کا ہے، اور ہونا 9 کلاس میں بھی یا 10 کلاس میں بھی ہونا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا سارا 31 آپ کے سلیبس میں پریکٹیکل کویشچنز شامل ہیں. اور یہاں پر بتایا گیا ہے آپ کی پیڈنگ اسکیم، ٹھیک ہے. یہ تو ہیلتھ سائنس کی ہے، ٹھیک ہے. یہ والا آپ پڑھ سکتے ہیں. پہلا سوال آپ کا 1 سے 9 کے درمیان آئے گا، دوسرا 10 سے 15 بی پارٹ، ٹھیک ہے. تو ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب آپ نے لازمی سے کرنا ہے تاکہ آپ کو ایسی تیاری کروائی جائے. ہم ایسی تیاری آپ کروائیں گے، آپ کو فل بٹا فل مارکس آئیں گے. اور آئی سی ٹی کی سول فیشن ڈیزائننگ کی آپ نے پریکٹیکل کی بک، فیشن ڈیزائننگ کی اور کمیونیکیشن سکلز اور کمپیوٹر سائنس ٹیک کی آپ نے لازمی کی بک سٹارٹ کرنی ہے اسٹڈی ود عدنان کی. اس میں آپ کو اسکرین شاٹ کویشچن، لانگ کویشچن، ایکسٹرا گیس کویشچن، تمام ایکسرسائز کا سولوشن، ماڈل پیپرز اینڈ گیس پیپرز ملتے ہیں. اور فری ہوم ڈلیوری ہے. نیو ایئر کی اسپیشل آفر چل رہی ہے جس میں آپ کو ملتا ہے 30% ڈسکاؤنٹ. اور پریکٹیکل کی بک میں آپ کو وہ سب کچھ ملتا ہے جو کہ آپ کو فل مارکس لینے میں ہیلپ کرے گا، اور آپ کے لازمی فل مارکس آئیں گے، ٹھیک ہے. تو واٹس ایپ چینل کو آپ نے لازمی سے جوائن کرنا ہے. ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.